ناظرین گرامی، روس دنیا کا سرد ترین ملک ہے، مگر وہاں یہ مہلک وبا نہیں ہے۔ ترکی بھی سرد ملک ہے اور ایران کا پڑوسی ہے، مگر وہاں بھی یہ مہلک بیماری نہیں ہے۔ افغانستان ایران کا پڑوسی ہے، مگر وہاں بھی یہ موذی مرض نہیں پھیلا۔ دبئی بھی ایران کا قریب ترین ہے، مگر وہاں بھی یہ مہلک بیماری نہیں ہے۔ عرب کے دیگر ممالک میں اس وائرس سے کسی کے مرنے کی کوئی خبر نہیں۔ یہ وائرس امریکہ، اسرائیل اور برطانیہ کو چھوڑ کر آخر یورپی یونین اور اس کے ممالک چین، اٹلی، اسپین اور ایران اور پاکستان میں کیسے پہنچا ہے؟ ان ممالک میں وائرس کیوں آیا؟ اس کے پیچھے جو سازش اور خفیہ منصوبہ ہے، وہ آپ کی آنکھوں کو حیرت سے کھول دے گا۔ ناظرین گرامی، چین اس وقت دنیا کا معاشی ریچھ بنتا جا رہا تھا اور امریکہ نے متعدد بار چین کو روکنے کی کوشش کی، مگر ناکام رہا۔ امریکہ اس پوزیشن میں بھی نہیں تھا کہ وہ چین سے جنگ کر سکے، لہٰذا اس نے افغانستان سے نکلتے ہی دنیا کی توجہ اس وائرس کی طرف مبذول کروا دی۔ طالبان سے امن معاہدہ ہونے کی دیر تھی کہ چین میں وائرس کی خبر دنیا بھر میں پھیل گئی۔ چین کو معاشی سپر پاور بننے سے روکنا تھا، اور اس کام کے لیے امریکہ اکیلا کافی نہیں تھا۔ امریکہ نے چین کی معیشت کو کنگال کرنے کے لیے اپنے ساتھ برطانیہ اور اسرائیل کو بھی ملا لیا۔ طے شدہ پلان کے مطابق اس وائرس کو چین کے شہر ووہان میں 2 ماہ قبل ملٹری مشقوں کے دوران چھوڑا گیا تھا۔ امریکی فوج کے واپس جاتے ہی ووہان شہر میں اس وائرس کی وبا نے سر اٹھا لیا۔ شروع میں چینی حکام کو اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ وائرس آخر پھیلا کہاں سے ہے۔ وائرس سے متعلق چین نے خبروں کو روکنے کی کوشش کی، مگر بات اس وقت تک اس کی پہنچ سے بہت زیادہ دور نکل چکی تھی، اور یہ معاملہ امریکہ کے زیر اثر میڈیا نے دنیا بھر میں اچھال دیا تھا۔ امریکہ کا پہلا نشانہ کامیاب ہوا اور وائرس نے چین اور چینیوں کو دنیا بھر میں مشکوک اور اچھوت بنا ڈالا۔ وائرس چین سے نکل کر اٹلی، اسپین، فرانس، جرمنی اور ایران تک جا پہنچا۔ جب ان ممالک میں ہلاکتوں کی خبریں آنا شروع ہوئیں، تو امریکہ نے آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور عالمی ادارہ صحت کے سربراہان کو خفیہ پیغامات کے ذریعے ان ممالک کو امداد دینے کے اعلانات کرنے کا کہا۔ برطانیہ نے بھی امداد کا اعلان کر دیا، اور امداد کا اعلان سنتے ہی وہ ممالک بھی متاثر ہونا شروع ہو گئے جہاں ایک بھی کیس رجسٹر نہ ہوا۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے نکلتے ہی امریکہ نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا اور کہا کہ مل کر دنیا پر حکومت کرتے ہیں۔ برطانیہ سے تعلقات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ امریکہ نے یورپی یونین کے افراد پر بھی امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ برطانیہ سے کہا ہے کہ اس کے شہری امریکہ آ سکتے ہیں۔ دوستو، 2019 کے آخر تک اعداد و شمار کے مطابق چین دنیا کے 124 ممالک کے ساتھ تجارتی طور پر منسلک ہو چکا تھا، اور اس کی بنائی ہوئی پروڈکٹس ان 124 ممالک تک پہنچ رہی تھی، جبکہ 2019 کے آخر میں امریکہ کا تجارتی رابطہ صرف 56 ممالک تک محدود تھا۔ امریکہ بلیک فرائیڈے اور سائبر منڈے کے نام پر شاپنگ کی مد میں ایک دن میں 5.8 بلین ڈالر کما رہا تھا، جبکہ چین صرف ایک دن میں 14.3 بلین ڈالر مالیت کی اشیاء فروخت کر دیتا تھا، اور چین کی یہی ترقی امریکہ کے پیٹ میں مسلسل مروڑ پیدا کر رہی تھی۔ چین کی راہ روکنے کے لیے امریکہ، برطانیہ اور اسرائیل دنیا کا معاشی سپر پاور بننے کا منصوبہ شروع کر چکے ہیں، اور اس منصوبے کے مطابق پہلے انہوں نے چین کو نشانہ بنایا، اور پھر ان ممالک کو ٹارگٹ کیا جن کے چین کے ساتھ بڑے پیمانے پر معاشی تعلقات تھے۔ یورپ کے بڑے ممالک میں چینی مصنوعات نے اپنا اڈا قائم کر لیا تھا۔ نہ صرف یورپ بلکہ مڈل ایسٹ، عرب ممالک اور پاکستان تک چین نے تجارتی رسائی حاصل کر لی تھی۔ یہ ساری صورتحال امریکہ کو کسی صورت قبول نہیں تھی کہ چین معیشت میں اس سے آگے نکلے۔ اب حالات یہ ہیں کہ امریکہ نے ساری دنیا کو امداد کا لالچ دے کر وائرس زدہ بنا ڈالا ہے، اور خود آج دعائیہ تقریبات کا دن منانے کا اعلان کر رہا ہے۔ امریکہ نے چین کو ننگا کرنے کے لیے میڈیا کا سہارا لیا اور دنیا کو بتایا کہ چین سے کچھ بھی نہیں لینا، ورنہ وائرس سے مر جاؤ گے۔ اب دنیا کا ہر ملک، ہر شہری چین سے ایک پیسے کی بھی چیز لینے کا نہیں سوچ رہا، بھلے وہ مفت ہی کیوں نہ ملے۔ ایران چونکہ پہلے سے ہی امریکہ اور اسرائیل کے نشانے پر تھا، تو اس کو مزید کمزور کرنے کے لیے اس وائرس کا سہارا لیا گیا۔ اب آگے پاکستان بچتا تھا، جہاں چین کی کھربوں ڈالر کی سرمایہ کاری چل رہی ہے۔ حکومت نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور پورے پاکستان کو بند کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارا تمام تر دار و مدار چینی مصنوعات پر تھا۔
اور وہ آنا بند ہو گئیں اور جو کاروبار چین کی مصنوعات پر چل رہا تھا وہ ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ پیارے دوستو، وائرس کی افواہوں نے نہ صرف چین کو متاثر کیا بلکہ پاکستان میں سی پیک پر کام کرنے والے افراد، انجینئرز اور کمپنیاں چینیوں سے بھاگنے لگی۔ دنیا کو سوئی سے لے کر ایٹم بم دینے والے چین کی حالت اب ایسی ہو گئی ہے کہ وہ دنیا سے ماسک بھیجنے کی درخواست کر رہا ہے، اور یہی امریکہ چاہتا تھا کہ چین ایسی حالت میں آ جائے کہ وہ آگے نہ نکل سکے۔ امریکہ نے عراق، افغان اور شام کی جنگ میں کھربوں ڈالر ضائع کیے ہیں اور کہیں بھی کامیابی نہیں ہو پائی۔ لگاتار جنگوں کے بعد امریکہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اب ایسی جنگ لڑی جائے جس میں ایک بھی امریکی فوجی نہ مرے اور ہم دنیا پر راج بھی کریں۔ آج امریکہ افغانستان سے بھی نکل چکا، عراق میں بھی چند سو فوجی ہیں اور شام میں چند درجن۔ سالوں سے لڑی جانے والی ان جنگوں کا نقصان امریکہ کو کس طرح پورا کرنا تھا، اور یہ خسارہ پورا کرنے کے لیے اسے تجارت کا سہارا لینا تھا، لیکن چین اس کے آگے پہاڑ کی طرح کھڑا تھا۔ اور یہاں پر چین سے جنگ اسلحے سے نہیں بلکہ دماغ سے لڑنی تھی، اور بالآخر امریکہ چین سے لڑے بغیر ہی اپنی جنگ جیت گیا، اور اس نے محض ایک مہینے میں ہی چین جیسے معاشی ریچ کو پاؤں کے بل بٹھا دیا۔ اب منصوبے کے مطابق آنے والے دنوں میں امریکہ، اسرائیل اور برطانیہ دنیا میں اپنی مصنوعات کو بیچیں گے، اور چین جب تک اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا تب تک وہ ان سب کے نیچے لگ چکا ہوگا۔ امریکہ نے پوری منصوبہ بندی کے ساتھ چین کا معاشی گھراؤ کیا، اور اس سلسلے میں اس نے سعودی عرب، قطر اور کویت جیسے ممالک کو بھی استعمال کرتے ہوئے ڈرایا کہ کسی کو بھی اپنی طرف نہ آنے دو ورنہ مارے جاؤ گے۔ اور اب حال یہ ہے کہ خانہ کعبہ شریف کا طواف تک بند کر دیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، یہ وائرس شاید اتنا خطرناک نہ ہو، مگر اس وائرس کی آڑ میں چین کے خلاف جو پروپیگنڈا کر کے چین کو گندا کیا گیا ہے وہ وائرس سے بھی زیادہ خطرناک ترین ثابت ہوا ہے۔ یہ صورتحال ایسے ہی ہے کہ کسی گاؤں میں اگر کسی عورت کے ساتھ زیادتی ہو جائے تو پورے گاؤں سے خبر نکل کر 10 دیہاتوں تک پہنچ جاتی ہے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ عورت نہ گھر کی رہتی ہے نہ گھاٹ کی۔ یہی حال امریکہ نے چین کے ساتھ کیا ہے۔ اب چین کی موجودہ حالت بالکل اسی عورت کی طرح ہے جس سے دنیا کا ہر ملک بھاگ رہا ہے، حتیٰ کہ چین کا قریبی دوست پاکستان بھی منہ چھپا کر ایک سائڈ پر ہو گیا ہے کہ بھائی دور رہو، حالات نازک ہیں۔ پیارے پاکستانیوں، پاکستان کو چاہیے کہ اس مشکل وقت میں چین کی مدد کرے، اور ملک بھر میں وائرس کے نام پر جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے اس کو نارمل لا کر مشکل وقت میں چین کی تجارت سے خود بھی فائدہ اٹھائے اور چین کو حوصلہ بھی دے، کیونکہ چینی وہ قوم ہے جو ہر چیز کا توڑ نکال لیتی ہے، اور آج نہ صحیح کل وہ وائرس کا حل نکال لے گی، اور مشکل وقت میں ساتھ دینے والوں کو پھر وہ ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ اللہ پاک برے وقت سے بچائے کہ پاکستان میں اس وقت سے کسی ایک شخص کی موت تک نہیں ہوئی، اور افراتفری اتنی پھیلا دی گئی ہے کہ چین والے خود حیران ہیں۔ تھر میں بچے بھوکے مرتے رہے، پر وزیر اعلیٰ نے ایسی پھرتی کبھی نہیں دکھائی۔ صرف لاڑکانا میں سڑکوں کے نام پر 80 ارب ڈکارنے والی پیپلز پارٹی سکول اور کالج بند کرا کے وزیر اعلیٰ سندھ کو 21 توپوں کی سلامیاں دے رہی ہے، اور ہم خوش ہو رہے ہیں کہ واہ، کرونا کے خلاف بس ایک ہی وزیر اعلیٰ کام کر رہا ہے۔ 50 ارب ڈالر کی امداد کا سن کر ہمارے منہ میں بھی پانی آ گیا ہے، لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ یہ امداد دراصل اس امریکی اور اسرائیلی منصوبے کا حصہ ہے جو چین کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے بنایا گیا ہے، اور ہم اتنے سادے ہیں کہ کہا چلو 50 ارب تو آ رہے ہیں۔ دوستو، کوئی امریکہ، برطانیہ اور آئی ایم ایف سے پوچھے کہ امداد کا اصل حقدار تو چین ہے، اس کو امداد کیوں نہیں دی جا رہی؟ آپ دنیا کو دکھانے کے لیے بندر کی طرح بھلے ایک درخت سے دوسرے درخت تک چھلانگیں لگائیں، مگر ہمیں امریکہ کی امداد اور اپنے دوست چین کے درمیان تعلقات میں فرق کو ضرور رکھنا ہوگا۔ دوستو، مجھے ہمیشہ کی طرح پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ مکمل طور پر آپ کی سمجھ میں بھی آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ سازش سمجھ آ چکی ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے آگاہی فراہم کرنے کی کوشش کریں۔ نیز کمنٹ باکس میں اس ویڈیو کے حوالے سے اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔